روزہ کھولنے کے بعد کی دعا، اللہم انی لکا سمتو و بکا آمنتو و علیکا توکلتو و علی رزق کا افطرتو، اے اللہ بے شک میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر ہی بھروسہ کیا اور تیرے ہی عطا کیے ہوئے رزق سے میں نے افطار کی۔ عزیز ساتھیو، دعا جو ہم پڑھ چکے ہیں یہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے۔ یہ غلطی کا ازالہ بہت ضروری ہے کہ عام طور پر اکثر لوگ افطار کا وقت ہونے پر بھی روزہ افطار نہیں کرتے اور دعا مانگنے میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ چاہیے تو یہ کہ جیسے ہی افطار کا وقت ہو جائے بغیر کسی انتظار کے روزہ کھولیں اور پھر روزہ کھولنے کے بعد کی دعا پڑھیں۔ یہ دعا روزہ کھولنے سے پہلے کی نہیں ہے بلکہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے۔